أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، معزز حاضرین، آج بتاریخ 25 شوال 1445 ہجری مطابق 5 مئی 2024 مسجد خلیل اللہ آٹی نگر میں حجاج کی تعلیم و تربیت کے خاطر ایک جو پروگرام منعقد کیا گیا ہے، اس پر ہم اللہ تعالیٰ کے شکر گزار ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی ایک عظیم عبادت جو ارکان اسلام میں سے ایک بڑا ہی اہم رکن ہے، اس کو سیکھنے سکھانے کا یہ موقع ہمیں نصیب کیا، اس پر اللہ کا بے پناہ شکر و احسان ہے. پھر میں شکر گزار ہوں ان ذمہ داروں کا اور ان تمام کا جنہوں نے بھی اس پروگرام کے انعقاد میں اپنا کوئی بھی حصہ لگایا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کو اپنے لیے خالص بنائے اور اللہ تعالیٰ شرف قبولیت سے نوازے. معزز حاضرین، حج اسلام کے 5 ارکان میں سے بڑا اہم رکن ہے، جیسا کہ ہم تمام لوگوں کو پتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنْ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، ان جیسے نصوص کے ذریعے حج بیت اللہ کو استطاعت رکھنے والوں پر واجب قرار دیا ہے. استطاعت کہتے کسے ہیں؟ کہ جس کے پاس اپنے گھر سے نکل کر کے سفر کے پورے اخراجات کو برداشت کرتے ہوئے، وہاں پر رہ کر وہاں کھانے پینے کا انتظام مکمل کرتے ہوئے، پھر واپس اپنے گھر کو آنے تک کا مکمل خرچ اس کے پاس موجود ہو، اور جو اس کی ذمہ داری میں ہیں ان کو اتنا پیسہ وہ دے کر کے جا سکتا ہو کہ جا کر کے آنے تک وہ کسی اور کے محتاج نہ بنے اور اطمینان سے وہ حلال کھا پی کے رہ سکیں، اور دوسری چیز راستے مہیا ہوں، سواری مہیا ہو، راستہ پر امن ہو. تو ایسی صورت میں ہر اس مسلمان عاقل بالغ مسلمان پر فرض حج ہو جاتا ہے. عورتوں پر ایک مزید شرط یہ لگائی جاتی ہے کہ انہی عورتوں پر حج فرض ہوتا ہے جن کے ساتھ جن کا محرم موجود ہو، اور محرم کے پاس اپنا پیسہ خرچ کر کے ساتھ جا کر کے آنے کی استطاعت و طاقت ہو، یا اگر وہ اس کے پاس نہ ہو تو عورت کے پاس استطاعت ہو وہ اپنے پیسوں سے اپنے محرم کو ساتھ لے جا کر کے واپس لا سکے، تو ایسی صورت میں عورتوں پر حج فرض ہوتا ہے. اگر کسی کے پاس استطاعت ہے، اپنا پیسہ موجود ہے لیکن کوئی محرم نہ ہو، تو ایسی عورتوں پر حج فرض نہیں ہوتا. اطمینان سے رہیں، بغیر محرم کے سفر کرنا یہ اچھی بات نہیں ہے. نبی کریم علیہ السلام نے اس سے سختی سے منع فرمایا ہے. تو یہ دو شرطیں ہیں جس سے حج کی فرضیت ہوتی ہے. جیسے نبی کریم علیہ السلام کی مختلف احادیث میں واضح ہے کہ الزاد والراحلہ، توشہ ہو اور سواری موجود ہو، کھانے پینے کا سامان ہو اپنے لیے بھی اپنے گھر والوں کے لیے بھی، سفر کے دوران بھی وہاں رہتے ہوئے بھی، اور سواری کی آسانی ہو، سہولت ہو، جو اطمینان سے جا کر کے واپس آ سکیں. معزز حاضرین، حج یہ ایک ایسی عبادت ہے جو ایک وقت کے ساتھ خاص ہے. مثال کے طور پر آپ رمضان کو لے لیں، رمضان کے روزے ماہ رمضان میں فرض ہوتے ہیں، ماہ رمضان ہی میں رمضان کے روزے رکھے جاتے ہیں. اگر کوئی کسی بیماری یا کسی اور عذر کی وجہ سے
روزے نہ رکھ پایا ہو تو اس کے لیے چھوٹ ہے، ورنہ ماہ رمضان یہ روزے رمضان کے روزوں کا ایک وقت ہے. اسی اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے حج کے لیے بھی ایک وقت مقرر کیا ہے جس کو میقات زمانی کہا جاتا ہے، جس کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا الحج اشہر معلومات، حج یہ کچھ مخصوص مہینوں کا نام ہے، حج یہ کچھ مخصوص مہینوں کا نام ہے. اس کے تعلق سے روایات میں آتا ہے کہ شوال کا مہینہ، ذوالقعدہ کا مہینہ اور ذوالحجہ کا مہینہ، یا بعض راجح قول کے مطابق ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دن، یہ ایام الحج ہیں، یہ اشہر الحج ہیں. جیسے ہی بندہ رمضان سے نکل جائے حج کے مہینے شروع ہو جاتے ہیں، شوال، ذوالقعدہ اور ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دن، یا ایک اور قول کے مطابق شوال کا مہینہ، ذوالقعدہ کا مہینہ اور ذوالحجہ کا مہینہ. اس کو میقات زمانی کہا جاتا ہے، وقت کے اعتبار سے یہ حج کے مقررہ ایام ہیں، انہی دنوں میں حج کیا جاتا ہے، اور ان دنوں میں اگر کوئی عمرہ کر لے تو وہ عمرہ اس کے حج کے ساتھ جڑ کر کے، یا تو تمتع یا مخصوص شروط کے ساتھ قران کی وہ شکل لے لیتا ہے. اور معزز حاضرین، اللہ تعالی نے مکہ کو سب سے افضل جگہ قرار دیا، جس کے بعد مدینہ سب سے افضل ہے. اور مکہ سے متعلق جیسے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے خصوصی طور پر دعا کی کہ اے اللہ تعالی مکہ میں برکتیں نازل فرمانا، تو مکہ بڑی بابرکت جگہ ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مدینہ کے تعلق سے دعا کی کہ اللہ تعالی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا میں جو برکتیں مکہ میں تو نازل فرماتا ہے، اے اللہ اس کی دگنی برکتیں مدینہ میں نازل فرما، تو مدینہ بھی بڑی بابرکت جگہ اور بڑا ہی بابرکت شہر ہے. مکہ چونکہ اس میں کعبہ ہے، اور پورے ارکان حج، مناسک حج، مناسک عمرہ مکہ ہی میں ادا کیے جاتے ہیں، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مکہ کی کچھ مواقیت مقرر کی ہیں، کچھ میقات مکانی مقرر کی ہیں. یعنی اس کا معنی یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ حج یا عمرہ کرنا چاہتا ہے، حج یا عمرہ اگر کوئی بندہ کرنا چاہتا ہے، تو وہ کچھ ایسی جگہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مکے کے آس پاس مقرر کر دی ہیں کہ جن کو اگر کوئی بندہ کراس کرنا چاہتا ہے، اس کی نیت عمرے یا حج کی ہے، تو بغیر احرام کے وہ اس کو کراس نہیں کر سکتا، بغیر احرام کے اس سے وہ آگے نہیں جا سکتا. واجب ہے کہ وہ احرام پہن لے، تلبیہ پڑھ لے، اس کے بعد اس میقات کو کراس کر کے آگے نکلے، تبھی وہ اس کے لیے جائز ہے. ورنہ اس کے لیے نیت احرام کی ہو، ایسی حالت میں بغیر احرام کے ان حدود کو کراس کرنا کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے. یہ مواقیت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑے ہی تفصیلی انداز میں اپنے مختلف احادیث میں بیان فرما دی ہیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مدینہ منورہ کے لیے ذوالحلیفہ، یا جس کو آج کل بیر علی، ابیار علی بھی کہا جاتا ہے، اس کو میقات مقرر کیا ہے، جو مدینہ والوں کے لیے اور مدینہ کی جہت سے جو لوگ آتے ہیں، مدینہ کی طرف سے جو لوگ آتے ہیں، تو ان کے لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ میقات مقرر کی ہے کہ وہ ذوالحلیفہ پہ آئیں، ذوالحلیفہ پہ آ کر کے یہاں سے احرام باندھ کر کے نکلیں، اور ذوالحلیفہ تقریباً مکہ سے 420 کلومیٹر دوری پہ پڑتا ہے. یہ مدینہ کے آؤٹسکرٹس میں ہے، مدینہ سے جیسے ہی آپ نکلیں گے وہ ذوالحلیفہ آپ کو ملے گا. وہاں سے کعبے کی، مکے کی مسافت تقریباً 420 کلومیٹر ہے، تو جو بھی لوگ اس راستے سے عمرے کی نیت سے آئیں گے تو انہیں ذوالحلیفہ میں رک کر کے وہاں احرام باندھ کر کے آگے بڑھنا پڑے گا، وہ بغیر احرام باندھے کے حج یا عمرے کی نیت سے آگے نہیں جا سکتے. اگر کوئی بندہ احرام کی نیت اس کی ہو، حج یا عمرہ کرنا چاہتا ہو، بغیر احرام کے حدود کراس کر کے نکل جائے، پھر جا کر کے وہ ایسے تلبیہ پڑھتے ہوئے احرام آگے جا کر کے باندھ کر کے وہ حج یا عمرہ کر لے،
تو ایک واجب کے چھوٹنے پر اس پر دم واجب ہو سکتا ہے، اے اللہ کے نام پر مکے میں قربانی واجب ہو سکتی ہے۔ ایسے لوگوں کو چاہیے کہ اگر ان کے ساتھ کچھ مسئلہ ہو جائے تو علماء سے دریافت کر لیں۔ الحمدللہ آج کل بڑی سہولت ہے، آپ کہیں بھی بیٹھ کر کے کسی بھی آدمی سے بڑے آسانی سے بات کر سکتے ہیں، علماء سے آپ دریافت کر سکتے ہیں۔ اگر کسی کے ساتھ ایسا مسئلہ ہو جائے تو ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ معاملے کو علماء کے سامنے رکھ کر کے حل کر لیں۔ اگر وہ بتاتے ہیں کہ اس پر دم لگتا ہے، اس پر دم نہیں لگتا، آپ کو واپس لوٹ کے آنا ہے یا وہیں سے آپ کو عمرہ کرنا ہے، یہ تمام چیزیں ہر ایک کی الگ الگ تفصیل ہوتی ہے۔ وہ بس دم دیں دم دیں دم دیں، جو عام طور پر قربانی کا جو ایک عجیب سا ڈر بٹھا دیا جاتا ہے، اس سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، علماء الحمدللہ موجود ہے، آپ معلوم کر لیں۔ تو یہ مدینے سے آنے والی لوگوں کے لیے جو میقات ہے، یہ مکے کی جتنی میقاتیں ہیں، مکے کے ریڈیس میں جتنے حدود اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مقرر کیے ہیں، ان میں سب سے دور والی یہی میقات ہے، اس میں سب سے دور والی یہی میقات ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اہل مغرب کے لیے، مغرب کا علاقہ جو ہوتا ہے وہ ہے مصر ہے، سودان ہے، یا پھر افریقیہ کے جتنے کنٹریز ہیں جہاں کے لوگ ہیں، ان لوگوں کے لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جحفہ مقرر کیا ہے۔ جحفہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مقرر کیا، وہ لوگ جحفہ سے ہوتے ہوئے آئیں گے، اور جحفہ وہاں پر اتر کر کے احرام پہن لیں، تلبیہ کہیں، اور وہاں سے احرام کی حالت میں آئیں، اگر وہ حج یا عمرے کی نیت سے مکہ میں داخل ہو رہے ہوں۔ اور یہ جحفہ تقریباً 186 کلومیٹر مکہ سے دوری پر یہ واقع ہوتا ہے۔ اور اسی طریقے سے اہل جنوب جتنے لوگ ہیں، یعنی مکہ سے مکہ کے جنوب میں، جس میں ہم لوگ ہندوستان پاکستان کے لوگ بھی تمام اس میں شامل ہیں، ہم تمام لوگوں کے لیے یا مکہ سے جنوب میں رہنے والے لوگوں کے لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یلملم مقرر کیا ہے۔ یلملم یہ کچھ پہاڑیوں کے نام ہیں جس کو آج سعدیہ بھی کہا جاتا ہے، سعدیہ بھی کہا جاتا ہے۔ تو یہ یلملم اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مقرر کیا، جو مکہ سے تقریباً 120 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ عام طور پر ہندوستانی پاکستانیوں سے غلطیاں ہو جاتی ہیں کہ وہ لوگ ان کے فلائٹ سیدھے جا کر کے جدہ میں اترتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ جدہ میں احرام پہنا جا سکتا ہے۔ نہیں، جدہ آپ احرام کراس کر کے جدہ پہنچتے ہیں، میقات کراس کر کے آپ جدہ پہنچتے ہیں، تو آپ جدہ پہنچ کر کے احرام نہیں باندھیں گے۔ اگر کوئی بندہ ہندوستان سے حج یا عمرے کی نیت سے نکلے تو وہ یلملم پہ احرام باندھے گا، فلائٹ سے اگر جا رہا ہو تو فلائٹ کی لینڈنگ سے تقریباً 15-20 منٹ پہلے اگر فلائٹ میں انتظام ہو تو اعلان کیا جاتا ہے کہ ابھی ہم میقات پر سے گزرنے والے ہیں، تو اگر کسی نے احرام نہ پہنا ہو تو فوری کپڑے چینج کر لے۔ جن لوگوں نے احرام پہن کر سواری کی ہے، احرام پہن کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اس اعلان کے بعد تلبیہ کہنا شروع کریں گے، اس اعلان کے بعد لبیک اللہم لبیک کہنا شروع کریں گے۔ ایسے نہ ہو کہ سیدھے جدہ پہنچ جائیں، جدہ میں لینڈ ہو جائیں، ایئرپورٹ پہنچ کر کے ایئرپورٹ میں کپڑے چینج کریں، ایئرپورٹ سے وہ تلبیہ کہیں، یہ چیز درست نہیں ہے۔ انہوں نے شریعت کی مخالفت کی ہے، میقات کو بغیر احرام کے کراس کیا ہے، جو کہ جائز نہیں ہے۔ اہل مشرق کے لیے، جو کہ اہل عراق، اہل ایران وغیرہ ہیں، ایران عراق کے لوگ، جب وہ لوگ وہاں سے آئیں گے تو ان کے لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ذات عرق مقرر کیا ہے۔ ذات عرق یہ مکہ سے تقریباً 100 کلومیٹر پہ ہے، ذات عرق مکہ سے یہ 100 کلومیٹر پہ ہے۔ تو وہ لوگ وہاں سے آتے ہوئے ذات عرق پہ رک کر کے احرام باندھ کر کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم کی پیروی کرتے ہوئے حج یا عمرے کے لیے آئیں گے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اہل نجد کے لیے، اہل نجد کے لیے قرن المنازل مقرر کیا ہے، قرن المنازل مقرر کیا ہے۔ اور قرن المنازل مکہ سے تقریباً 75 کلومیٹر پہ ہوتا ہے، 75 کلومیٹر مکہ سے اوپرتا ہے، کعبے سے اوپرتا ہے۔ تو اہل نجد جتنے ہیں، ریاض ہے یا پھر اسی طریقے سے جتنے عرب کنٹریز وغیرہ ہیں، جو اس راستے سے ہوتے ہوئے آتے ہیں، تو ان کے لیے قرن المنازل ہے، وہاں سے گزریں گے تو احرام کے ساتھ گزریں گے۔ شرط ہے ان کے لیے، جن لوگوں نے حج یا عمرے کا نیت کیا، جن لوگوں نے حج عمرے کی نیت کر رکھی ہو، ہاں کوئی ایسے ہی آنا چاہے تو مسئلہ مختلف ہے۔ جیسے ہوتا بعض اوقات یہ ہے کہ آپ نے پہلے حج کیا ہوا ہے، عمرہ کیا ہوا ہے، کسی وجہ سے آپ جا رہے ہیں مکہ کو
کسی بھی وجہ سے کیوں نہ ہو یا بس ایسے ہی اعتکاف کے لیے جا رہے ہوں تو آپ کو اجازت ہے، آپ بغیر احرام کے بھی جا سکتے ہیں، لیکن احرام باندھ کے چلے جائیں آپ کا عمرہ ہو جائے گا، یہ آپ کے حق میں بہتر ہے، یہ آپ کے حق میں افضل ہے۔ اگر کسی سے ملاقات کے لیے ایمرجنسی میں جانا ہو، حج عمرہ پہلے کر چکے ہیں، تو ان لوگوں کے لیے شرط نہیں ہے کہ وہ ایسی جگہ سے ہوتے ہوئے گزریں۔ تو یہ پانچ میقاتیں ہیں، ذو الحلیفہ ہے، یہ لملم ہے، جحفہ ہے، ذات عرق ہے، اور قرد المنازل ہے، جو نبی کریم علیہ السلام نے تمام لوگوں کے لیے، دنیا کے پورے لوگوں کے لیے مقرر کیے ہیں کہ دنیا کے آپ جس کنارے سے آئیں، جس کونے سے آئیں، انہی میں سے آپ کسی نہ کسی سے عام طور پر گزر کے ہی آئیں گے، اس کے علاوہ راستے بڑے کم ہیں، الا ہے کہ کوئی عرب کا رہنے والا ہو، کوئی اور راستے سے چلتے چلاتے آ جائے تو ہو سکتا وہ آ جائے، لیکن علماء نے یہی کہا ہے کہ پانچ میقاتیں ہیں، ان پانچ میقاتوں کو سامنے رکھتے ہوئے اس کے قریب سے جو گزرے گا، اس کے سیدھ میں، اس کے ناپ کے اعتبار سے جہاں اس کی جگہ پڑتی ہے، وہاں سے وہ احرام باندھتے ہوئے نکل سکتا ہے، ورنہ عملی طور پر پریکٹیکلی انہی پانچ جگہ سے لوگ ہوتے ہوئے گزرتے ہیں۔ ہاں، اب جو آدمی، جیسے ابھی ہم نے مدینہ کے لیے کہا 420 کلومیٹر پہ ذو الحلیفہ ہے، اگر کوئی ذو الحلیفہ اور مکہ کے درمیان رہ رہا ہے، اس کے اور مکہ میں صرف 200 کلومیٹر ہیں، تو وہ کیا کرے گا؟ تو کہتے ہیں کہ جو ان حدود کے اندر ہو، مکہ میں نہ ہو، مکہ میں نہیں ہے وہ، مکہ شہر سے باہر ہے، مکہ حرم ہے، مکہ حرم سے باہر ہے، لیکن میقات کے اندر ہے، ان حدود کے اندر ہے، حدود کے باہر نہیں ہے، تو اس کے لیے عمرے کا حکم یہ ہے کہ وہ جہاں سے ہے وہیں سے احرام کی نیت باندھ کر کے نکل جائے گا، جہاں سے ہے وہیں سے احرام کی نیت باندھ کر نکل جائے۔ جیسے جدہ کے جتنے لوگ ہیں، جدہ میں رہ رہے ہوں، تو ان لوگوں کے لیے کوئی میقات نہیں ہے کہ وہ میقات جا کے آئیں، ان لوگوں کے لیے کرنا یہ ہے کہ وہ لوگ اپنے ہی گھر سے احرام باندھ کر کے تلبیہ کہتے ہوئے عمرہ کے لیے نکل سکتے ہیں۔ ہاں، اگر کوئی مکہ میں رہ رہا ہے، مکہ سٹی میں اگر کوئی رہ رہا ہے، مکہ کی جو آبادی ہے اس میں اگر کوئی رہ رہا ہے، اور وہ اگر عمرہ کرنا چاہتا ہے، تو اس کے لیے خاص حکم یہ ہے کہ وہ مکہ سٹی سے، حرم سے باہر نکلے گا، احرام باندھ کر کے واپس لوٹ کے آئے گا۔ جیسے لوگ مسجد عائشہ جاتے ہیں، طائف جاتے ہیں، یا پھر جہرانہ جاتے ہیں، یعنی جو مکہ کی حدود ہیں، حدود حرم ایک الگ چیز ہے، لمٹس آف حرم ایک الگ چیز ہے، یعنی وہ جگہ جو اللہ نے باعزت قرار دی ہے، اس کی اپنی لمٹس ہیں، یہ ایک الگ دائرہ ہے، یہ الگ ریڈیس ہے، اس سے ہٹ کر کے مکہ کو عمرہ اور حج کی نیت سے آنے والوں کے لیے اللہ کے نبی نے ایک اور ریڈیس مقرر کیا ہے، بڑا والا، ذو الحلیفہ، جحفہ، قرد المنازل، یلملم، یعنی یہ جو مختلف مقرر کیے ہیں، یہ ان لوگوں کے لیے ہیں جو حج اور عمرے کو آنا چاہتے ہیں، ان دونوں میں فرق کریں گے۔ اگر اس بڑی لیمٹ کے اندر رہنے والے عمرہ کرنا چاہتے ہیں تو اپنے گھر سے احرام باندھیں گے، وہاں والے یا اس سے باہر والے عمرہ کرنا چاہتے ہیں تو اس کو بغیر احرام کے کراس نہیں کریں گے۔ مکہ کے اندر جو رہتے ہیں، وہ اگر عمرہ کرنا چاہتے ہیں، حرم کے اندر رہتے ہیں، اگر وہ عمرہ کرنا چاہتے ہیں، تو ان کو مکہ کی آبادی سے باہر نکل کر حدود حرم سے پھر دوبارہ واپس داخل ہو کر کے عمرہ کرنا پڑے گا۔ یہ نبی کریم علیہ السلام نے بڑی تفصیل سے اپنی احادیث میں صحابہ کے سامنے بات واضح کی ہے۔ تو یہ ہیں مواقیت زمانیہ اور مواقیت مکانیہ جو نبی کریم علیہ السلام نے حج عمرہ کے نیت کرنے والوں کے لیے بیان کیے ہیں۔ اب اس کے بعد مسئلہ ہے احرام کا۔ احرام کے تعلق سے دیکھیں، اللہ کے نبی نے یہ بات بڑی واضح کر دی ہے کہ جو بندہ حج کے لیے یا عمرے کے لیے آنا چاہتا ہے، اسے چاہیے کہ وہ احرام پہن کے آئے، اور جب کوئی بندہ احرام میں داخل ہو جاتا ہے تو اس کے کچھ ڈوز اور ڈونٹس ہوتے ہیں، کچھ کرنے کی چیزیں ہوتی ہیں، کچھ نہیں کرنے کی چیزیں ہوتی ہیں، ان کا خاص طور پہ اس کو خیال رکھنا چاہیے۔ سب سے پہلے یہ ذہن میں رکھے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے گھر جا رہا ہے، ایک بڑی عبادت کے لیے جا رہا ہے، اس کا خاص خیال رکھے۔ اور اگر مرد آدمی ہو تو اس کے لیے ایک مخصوص لباس ہے، عورتیں احرام باندھتی ہیں تو ان کے لیے کوئی خاص لباس نہیں ہے، ان کا اپنا لباس ان کے لیے احرام ہے۔ ہاں، کچھ چیزوں سے ان کو روکا گیا ہے،
جس کی تفسیر میں آپ کو انشاءاللہ بتاؤں گا. تو احرام کے تعلق سے یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے مردوں کے لیے دو کپڑے احرام کے لیے رکھے ہیں, ایک ازار کے طور پر, ایک ردا کے طور پر, ایک نچلا کپڑا, ایک اوپر والا کپڑا. یہی دو کپڑے پہنیں گے, اس کے علاوہ کوئی انر گارمنٹس نہیں پہنے جا سکتے, اس کے علاوہ کوئی اور لباس نہیں پہنا جا سکتا, صرف یہ دو کپڑے پہنے جائیں گے جو کہ احرام کہلاتے ہیں. یہ احرام ہے, اس سے ہٹ کر کے کوئی اور کپڑا, جیسے کوئی بندہ اندر انر گارمنٹس پہن لے, انڈر ویئر پہن لے, یا بنیان پہن لے, یہ جائز نہیں ہے, یا کوئی سر پہ ٹوپی پہن لے, یہ جائز نہیں ہے. اس قسم کی کوئی چیز نہیں سوائے دو کپڑوں کے, اور کوئی کپڑا وہ احرام کے طور پر نہیں پہنے گا. یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مردوں کے لیے قرار دیا ہے, واجب قرار دیا ہے. اگر آپ احرام پہننا چاہتے ہیں, احرام میں آنا چاہتے ہیں, تو دیکھیں مستحب ہے, مستحب ہے کہ آپ غسل کر لیں, غسل کر کے احرام پہن لیں. مستحب ہے کہ آپ غسل کر لیں, غسل کر کے احرام پہن لیں, چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو. حتیٰ کہ عورتوں کے احرام کے تعلق سے بھی میں بتا دوں کہ اگر کوئی عورت اس کی فلائٹ ڈیٹ ایسے دنوں میں آ گئی کہ وہ حائضہ ہے, پیریڈز میں ہے, نماز نہیں پڑھنی ہے اسے, تو اس حالت میں بھی احرام پہن لے گی, وہ اس کا احرام صحیح ہے, اس کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. عام طور پر عورتیں بڑی پریشان ہو جاتی ہیں حج کی تیاری میں, کچھ دوائیاں میڈیسن یوز کر کے اپنی جو عادت ہوتی ہے, اپنا جو روٹین ہوتا ہے, اسے چھیڑ چھاڑ کرتی ہیں, اسے آگے پیچھے کر لیتی ہیں. ان سب کی ضرورت نہیں ہے, اللہ آپ کی طبیعت کو جانتا ہے, آپ کے حالات کو جانتا ہے. آپ جس حالت میں ہوں اس کا کوئی نہ کوئی حل موجود ہے, آپ جس بھی حالت میں ہوں اس کا کوئی نہ کوئی حل ضرور موجود ہے. اگر آپ آئیں نکلنے سے پہلے عمرے کے قریب اگر آپ کو حیض آ جائے, آپ مینسس کا شکار ہو جائیں, تو اس کا بھی حل ہے. آپ اسی حالت میں احرام پہن لیں, کوئی حرج کی بات نہیں, آپ کا احرام بالکل صحیح ہے انشاءاللہ تعالی. تو چاہے مرد ہو کہ عورت, حتیٰ عورتیں اگر وہ حائضہ نفسا بھی کیوں نہ ہوں, تو وہ ان کے لیے مستحب ہے کہ وہ غسل کر کے احرام کے کپڑوں میں آ جائیں. اور مردوں کے لیے جیسا میں نے کہا کہ جو چاہے لباس وہ پہن سکتے ہیں, بس دو کپڑوں کی شکل میں ہونا چاہیے, اور یہ کپڑے بدن کے اعضاء کی شکل میں سلے ہوئے نہ ہوں. جیسے یہ آستین ہے, ایسا سلا ہوا نہیں ہونا چاہیے, یا پھر بدن یہ میرے اوپر ایسے بنا ہوا ہے چوک گول والا, ایسے نہیں ہونا چاہیے. پاجامہ دو پینچے ہوتے ہیں, وہ نہیں ہونے چاہیے. اس میں عام طور پر لوگوں میں یہ مشہور ہے, فقہا کے درمیان نہیں لکھا گیا ہے کہ سلا ہوا کپڑا نہ پہنے. سلے ہوئے سے مراد یہ ہے, آستین ہے, یہ دامن کا حصہ ہے, پینچے ہیں, ایسا سلا ہوا نہیں ہونا چاہیے. اگر ایسا ہے کہ کسی کے پاس ایک ایک میٹر کے دو کپڑے ہیں, مثال کے طور پر بیس میں ایک سیون مار لے, دو میٹر کی چادر وہ بن جائے, لے کر کے اسے اپنے ازار یا ردا کے طور پر اوڑھ لے یا نیچے باندھ لے, کوئی حرج کی بات نہیں, اگرچہ کہ اس میں سلی ہوئی ایک لائن موجود ہے. تو سلی ہوئے سے مراد سٹچ یہ نہیں ہوتا ہے, سلی ہوئے سے مراد بدن کے عضو کے مطابق, بدن کے ہاتھ پیر, بدن سینہ, تو ایسے کوئی چیز سلی ہوئی نہ ہو, یہ مراد ہے. ایسا کپڑا پہننا منع ہے. اب اس کے علاوہ جو کپڑا چاہے چادر اور ازار کی شکل میں پہن لے, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اور جہاں تک چپل کا مسئلہ ہے, عام طور پر لوگوں میں مشہور ہے کہ وہ جو ہوائی چپل آتی ہے وہی پہننا چاہیے. ٹھیک ہے, ہوائی چپل پہن لیں. اگر کوئی آدمی سینڈل پہننا چاہتا ہے, اگر کوئی آدمی شوز پہننا چاہتا ہے, کوئی حرج کی بات نہیں. شرط یہ ہے کہ وہ اینکل سے, ٹخنے کی جو ہڈی دو طرف ابھری ہوئی ہوتی ہے, اس سے نیچے کٹا ہوا ہو, اس سے نیچے ہو. اگر اینکلز کور ہوتی ہیں تو وہ احرام میں ویسے جوتے نہیں پہنے جاتے, ویسے سینڈل, ویسے چپل نہیں پہنے جاتے. تو اس کا خیال رکھیں کہ احرام میں آپ چاہے جو پہن لیں, شرط یہ ہے کہ اینکل کے نیچے سے کٹا ہوا ہو, چاہے وہ شوز کیوں نہ ہو. اور عام طور پر شوز اینکل کے نیچے ہی ہوتے ہیں, اور کوئی بندہ شو پہن کے جانا چاہتا ہے تو کوئی حرج نہیں. خامخواہ پریشان کرنا حاجیوں کو کہ وہ چپل ہی پہنے, ایسا کوئی ضروری نہیں ہے. کسی کو ٹھنڈی کی شکایت ہوتی ہے, کسی کو گرمی کی شکایت ہوتی ہے, وہ اپنے پیروں کو کور رکھنا چاہتا ہے, تو الحمدللہ کوئی حرج کی بات نہیں, وہ اپنے پیروں کو کور کر سکتا ہے. مرد نہ اپنے سر کو ڈھانکیں گے, مردوں کو سر ڈھانکنا منع ہے, نہ ٹوپی پہنیں گے, نہ امامہ پہنیں گے, نہ کوئی اور چیز.
ہاں اگر کوئی سائے دار چیز ہے جیسے چھت کے نیچے بیٹھے ہوں, چھت سایہ ہے, کار میں بیٹھے ہوں کار کی چھت ہے, بس میں جا رہے ہوں بس کی چھت ہے, یا دھوپ بڑی تیز ہے آپ نے امبریلا لیا ہوا ہے, چھتری آپ نے پکڑی ہوئی ہے, کوئی حرج کی بات نہیں ہے, یہ تمام چیزیں جائز ہیں. لیکن کوئی ایسی چیز جو سر سے لگی ہوئی ہو, ٹوپی کے طور پر ہو, ہیٹ کے طور پر ہو, کیپ کے طور پر ہو, یا کوئی بھی ہو, یہ تمام چیزیں مردوں کے لیے جائز نہیں ہیں. جہاں تک عورتوں کا مسئلہ ہے, جیسا میں نے ابتدا میں کہا تھا, عورتوں کے لیے کوئی خاص لباس نہیں ہے. عورتوں کا لباس جو وہ پہنی ہوئی ہیں وہی پہنیں گی, جو ان کا لباس ہوتا ہے وہی لباس پہنیں گی, برقعے میں رہیں گی لباس پہنیں گی, اس لباس پر برقع پہن لیں, کوئی حرج کی بات نہیں. سفید برقع ہونا چاہیے, کوئی خاص قسم کا کلر ہونا چاہیے, اس کی بھی کوئی قید شریعت میں آئی ہوئی نہیں ہے. بس ایک چیز عورتوں کو, یا دو چیزیں عورتوں کو نہیں کرنی چاہیے, وہ اپنے چہرے پر کوئی چیز باندھیں گی نہیں. جیسے عام طور پر نقاب ایسے باندھا جاتا ہے, نقاب نہیں پہنیں گی عورتیں حالت احرام میں, چہرہ کھلا رکھیں گی, ان کو چہرہ کھلا رکھنے کا حکم ہے, چہرہ کھلا رکھنے کا حکم ہے, وہ اپنے چہرے کو کھلا رکھیں گی. ایسے کوئی جو باندھا جاتا ہے آنکھوں پر نقاب نہیں. ہاں اگر چونکہ آج کل ایسے زمانہ ہے کہ مرد ہر جگہ رہتے ہیں, بڑی بھیڑ بھاڑ ہوتی ہے, تو اس صورت میں اگر وہ سر کے اوپر سے کوئی چادر ایسے اپنے چہرے پہ ڈال لیں, اس کی اجازت ہے, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. سر کے اوپر سے ایسے ڈالتی ہیں تو کوئی حرج کی بات نہیں. جیسے بعض عورتیں کیا کرتی ہیں, ہیٹ پہن کے ہیٹ کے اوپر سے ایسے چادر ڈال لیتی ہیں, پردہ ہو جاتا ہے, کوئی حرج کی بات نہیں. ہیٹ ہی ضروری نہیں ہے, بلکہ آپ اپنی چادر ایسے اوپر سے ایسے کھینچ لیں صرف سامنے, جیسے آپ اپنے انڈین کلچر میں مارواڑی عورتیں اورا کرتی ہیں کہ سر سے ایسے ہی کھینچ لیتی ہیں, تو ویسا کر لیں, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. نقاب نہیں پہنیں گی, اس کا خیال رکھیں. اور دوسری چیز یہ ہے کہ عورتیں اپنے ہاتھ میں دستانے نہیں پہنیں گی, گلوز نہیں پہنیں گی, گلوز پہننا منع ہے. گلوز سے ہٹ کر کے اگر وہ ساکس پہنتی ہیں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے, ساکس پہن سکتی ہیں, لیکن وہ گلوز نہیں پہنیں گی, اپنے ہاتھ کھلے رکھیں گی. اس کا خاص طور پر عورتوں کو حکم ہے. ان دو چیزوں سے بچتے ہوئے عورتیں جو چاہے پہنے, جس قسم کا لباس ہو, جس قسم کا رنگ ہو, چاہے ورک کیا ہوا ہو چاہے سادہ ہو, کوئی حرج کی بات نہیں. اور وہ ایک سے چار لباس بدلنا چاہیں, کوئی حرج کی بات نہیں. یہاں سے نکلے سفر میں گندہ ہو گیا احرام مثال کے طور پر, وہ بدلنا چاہتی ہیں بدل سکتی, کوئی حرج کی بات نہیں. برقع چینج کرنا چاہتی ہیں برقع چینج کر لیں, کوئی حرج کی بات نہیں. اس میں پوری آسانیاں ہیں. مردوں کے لیے بھی یہی حکم ہے کہ مرد لوگوں نے اگر احرام پہن رکھا ہے, احرام پہن رکھا ہے, وہ احرام گندا ہو جائے کہ گر جائے کچھ اڑ جائے, وہ صاف دھو کے پہننا چاہتے ہیں, ایک ہی احرام ہے, دھو کے پہن لیں, کوئی حرج کی بات نہیں. اپنے ہوٹل پہنچنے کے بعد یا جہاں ان کو موقع ملے, یا ایک سے زائد احرام ہے یہ اٹھا کر کے رکھ دیں, دوسرا پہن لیں, اس کو دھلا دیں, پھر وہ پہن لیں, یہ چھوڑ دیں, الحمدللہ اس میں کوئی حرج کی بات نہیں, پوری سہولت ہے. ایسے نہیں ہوتا کہ ایک ہی احرام میں پورا حج ہونا چاہیے, ایک ہی احرام میں مکمل عمرہ ہونا چاہیے, ایسی کوئی شرط نہیں ہے, بلکہ احرام بدلنے کی کوئی ممانعت شریعت میں نہیں آئی ہوئی ہے. اور اسی طریقے سے جب احرام آپ پہنیں گے, مرد ہو کے عورتیں, ان کو اجازت ہے کہ وہ اپنے بدن پہ خوشبو لگا سکتی ہیں یا لگا سکتے ہیں, کپڑوں پہ نہیں. مردوں کی میں مثال دوں, جو ازار اور چادر ہے اوپر اور نیچے کا جو کپڑا ہے, وہ جو آپ پہنیں گے اس پہ خوشبو کا کوئی داغ دھبا نہیں ہونا چاہیے. جیسے آپ نہا کے احرام پہننا چاہتے ہیں تو نہا لیجئے, نہا کے بدن پہ جتنی خوشبو لگانا چاہیں لگا لیں, کوئی حرج کی بات نہیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب حج کے لیے یا عمرہ کے لیے نکل رہے تھے تو مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کے احرام کے حالت میں آنے سے پہلے, حلال حالت میں احرام پہننے سے پہلے میں نے خوشبو لگائی, میں نے سر میں خوشبو لگائی, بدن پہ خوشبو لگائی, یہاں تک کہ اللہ کے نبی کی جو مانگ نکلتی ہے, مانگ چمک رہی تھی خوشبو سے, خوشبو سے مانگ چمک رہی تھی. تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے, آپ بدن پہ خوشبو لگا لیں, اس پر احرام پہن لیں. تھوڑا موڑا احرام پہ اگر بدن کا لگا ہوا حصہ کچھ لگ جاتا ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. انشاءاللہ تعالی
جیسے ڈیوز استعمال کر لیں یا پھر کوئی عطر استعمال کر لیں بدن پہ لگا لیں، اس کا احرام پہن لیں، اتنا زیادہ نہ بدن پہ انڈیل لیں کہ پورا کپڑے پہ لگ جائے بعد میں، احتیاط کریں. اور اللہ تعالیٰ نیتوں کو بہتر جانتا ہے، اللہ نیتوں کو بہتر سمجھتا ہے، تو خوشبو لگا کے استعمال کر سکتے ہیں. عورتوں کے لیے خوشبو کا ایک عام قاعدہ ہے، احرام کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، عام طور پر عورتوں کی خوشبو کا قاعدہ یہ ہے کہ مردوں کی خوشبو میں خوشبو زیادہ ہوتی ہے، رنگ کم ہوتا ہے. عورتوں کی خوشبو میں رنگ زیادہ ہونا چاہیے، خوشبو کم ہونی چاہیے. عورتوں کی خوشبو میں رنگ زیادہ ہونا چاہیے، خوشبو کم ہونی چاہیے، کیونکہ عورتوں کے لیے منع ہے کہ وہ خوشبو لگا کر کے گھر سے باہر نکلیں. اب احرام جب پہنتی ہیں تو سفر کی حالت میں، سفر میں غیر مردوں سے بھی، غیر مرد بھی وہاں پہ ہوتے ہیں، تو ان تک اگر عورتوں کو خوشبو پہنچتی ہے تو شریعت میں جائز نہیں ہے، بڑی سختی سے منع کیا گیا ہے. تو عورتیں وقت ضرورت خوشبو استعمال کر سکتی ہیں، لیکن ہلکی والی خوشبو استعمال کریں کہ جس کی خوشبو پھوٹ کر کے دوسروں تک نہ پہنچے، بس اپنے آپ تک بدبو اگر آ جائے پسینے وغیرہ کی تو وہ محسوس نہ ہو. اس حد تک عورتوں کو اجازت ہے، وہ کر سکتی ہیں انشاءاللہ تعالی. اور اسی طریقے سے احرام آپ پہننا چاہتے ہیں تو اصل یہ ہے کہ آپ احرام میقات پر پہنیں گے، ذوالحلیفہ ہو یا لملم ہو، قرن المنازل ہو، جحفہ ہو، آپ اس ذات عرق ہو وہاں پر آپ احرام پہنیں گے، یہی اصل ہے. یعنی آپ چلے گئے مدینہ سے حج کے لیے، آپ نکلے عمرہ کے لیے آپ نکلے ہیں، تو آپ ذوالحلیفہ میں اترے، وہاں پر مسجد ہے، حمامات ہیں، وضو کی جگہ ہے، پوری سہولتیں میسر ہیں، اپنے کپڑے اتارے، غسل کر لیں، غسل کے بہت سے حمامات بنے ہوئے ہیں، اس کے بعد اب احرام پہن لیں، یہ سب سے افضل ہے. لیکن اگر کوئی اپنے گھر سے احرام پہن کے نکلنا چاہتا ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں، لیکن اس کا حقیقی احرام اور نیت شروع ہوتی ہے وہاں سے، یعنی یہ لملم سے اگر ہم یہاں سے جا رہے ہوں، ذوالحلیفہ سے اگر مدینہ سے جا رہے ہوں، تو احرام کا تلبیہ لبیک اللہم لبیک وہاں سے شروع ہوگا، احرام کی نیت وہیں سے آپ کریں گے. بس آپ نے سہولت کی خاطر کپڑے یہاں سے پہن لیے ہیں، سہولت کی خاطر آپ نے کپڑے یہاں سے پہنے ہیں، ورنہ حقیقت میں احرام آپ کا شروع وہاں سے ہوتا ہے، آپ کی نیت وہاں سے ہوتی ہے. اب لوگ ایک شوق میں، جذبے میں آ کر کے یہیں سے لبیک اللہم لبیک کہنا شروع کر دیتے ہیں، تلبیہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے شوق میں کہہ رہے ہیں، لیکن یہ درست نہیں ہے، سنت کے خلاف ہے، مناسب نہیں ہے. اپنے شوق کو بھی، اپنے غموں کو بھی، اپنی خوشیوں کو بھی، اپنے دکھ کو بھی شریعت کے دائرے میں رکھنا اسلام ہمیں سکھاتا ہے. اسلام ہمیں شریعت کے دائرے میں رہنا سکھاتا ہے، تو اپنی خوشی کو بھی شریعت کے دائرے میں رکھنے کی کوشش کریں، اپنے غم کو بھی شریعت کے دائرے میں رکھنے کی کوشش کریں. الحمدللہ اللہ نے آپ کو حج عمرے کی توفیق نصیب کی، بڑی خوشی کی بات ہے، دعائیں ہوتی ہیں کہ اللہ قبول فرمائے، لیکن سنت کی پابندی کریں تو یہ زیادہ بہتر اور زیادہ افضل ہے. تو اس لحاظ سے میقات سے پہلے صرف کپڑا پہننے کی اجازت ہے، میقات سے پہلے آپ کو نیت کرنے کی اجازت نہیں ہے، تلبیہ کہنے کی اجازت نہیں ہے، تلبیہ وہاں سے ہوگا، نیت وہاں سے ہوگی. اگر آپ یہیں سے کہنا شروع کر دیں مثال کے طور پر لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، تو آپ کو احرام ہی میں داخل ہو گئے، تو یہیں سے آپ پر کئی چیزیں حرام ہو جائیں گی. اچانک کوئی حادثہ پیش آ جائے، کوئی مشکل آ جائے، تو آپ مشکل میں پڑ جائیں گے، مشکل آپ کو ہوگی. تو اس لیے سنت کی پابندی میں نجات ہے. ایک اور چیز کا خیال رکھیں یہاں پر کہ اگر جب احرام باندھ رہے ہوں تو احرام میں اگر آپ کو ڈر ہے، بزرگ آدمی ہے، بیماری کا ڈر ہے، یا کسی بھی قسم کا ڈر آپ کو ہے کہ آپ شاید پہنچ نہیں پائیں گے، عمرہ کر نہیں پائیں گے، صحت کی وجہ سے، کسی دشمن کی وجہ سے، کسی فتنے کی وجہ سے، کسی بھی قسم کی آفت کی وجہ سے، تو آپ کو اجازت ہے کہ آپ شرط باندھ لے سکتے ہیں، شرط کر سکتے ہیں کہ اللہم محل حیث حبستنی، اے اللہ تو جہاں مجھے روک لے، رکاوٹ کہیں پہ آ جائے تو وہیں میں حلال ہو جاؤں گا، وہی میں حلال ہو جاؤں گا. تو جو لوگ شرط لگا کر کے احرام باندھ لیتے ہیں ان کے لیے مسئلہ آسان ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ ہر احرام پہننے والا شرط لگا لے. جن کو ڈر ہے، بیمار ہیں، بیماری کا ڈر ہے، یا پھر کسی قسم کی انزائٹی ان کو ہے، اس کا ان کو ڈر لگا ہے، یا پھر کسی قسم کے ایسے سفر سے گزر رہے جہاں پہ اچانک رکاوٹ آ سکتی ہے، اس کا ان کو ڈر ہے، تو ایسے لوگوں کے لیے اجازت ہے کہ وہ اللہم محل حیث حبستنی، یا آپ اپنی زبان میں کہہ لیں جو آپ کی زبان ہے، کہ اللہ تعالیٰ جہاں تو مجھے روک لے وہیں میں حلال ہو جاؤں گا.
یہ آپ کہہ لیتے ہیں تو فائدہ یہ ہوگا کہ آپ وہیں پہ حلال ہو جائیں گے، گھر لوٹ کے آ جائیں، کوئی حرج کی بات نہیں، اگلے سال آپ حج کریں گے، اگلے سال آپ عمرہ کریں گے. اور اگر یہ کیے بغیر آپ ایسے ہی جائیں، اچانک رکاوٹ ہو جائے، تو ایسی صورت میں آپ کے لیے قربانی کا مسئلہ ہوگا، دم کے مسائل ہوں گے، مشکلیں ہوں گی، پریشانیاں ہوں گی. تو جن کے سامنے کچھ رکاوٹیں ہو سکتی ہیں تو ان کو چاہیے کہ وہ اپنے احرام کے ساتھ ایک کنڈیشن لگا لیں کہ جہاں اگر مجھے کوئی رکاوٹ پیش آ جائے تو میں یہاں پہ حلال ہو جاؤں گی. اب اس میں عورتوں کے لیے رکاوٹ حیض و نفاس عورتوں کے لیے رکاوٹ نہیں ہے، وہ ان کا ایک فطرت کا ایک حصہ ہے، ان کی طبیعت کا ایک حصہ ہے، ان لوگوں کو کوئی اس قسم کی شرط لگانے کی ضرورت نہیں ہے. اور اسی طریقے سے جب میقات سے آپ گزریں گے تو باقاعدہ فلائٹس میں اعلان کیا جاتا ہے، آپ وہاں سے لبیک اللہم لبیک کہنا شروع کریں گے، زور سے کہیں گے، مرد ہوں عورتیں ہوں سب بلند آواز سے کہیں گے. اگر کسی قسم کے فتنے کا ڈر ہے، خامخواہ کوئی ٹینشن ہو سکتا ہے، کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے، تو تھوڑی ہلکی آواز میں کہہ لیں، کوئی حرج کی بات نہیں. عورتیں بھی زور آواز سے کہیں گی، مختلف جو بھی ان کی طاقت ہے اپنی طاقت پر زور سے کہیں گی. ہاں اگر فتنے کا ڈر ہے کہ ان کی آواز سن کر کے کوئی مرد خامخواہ فتنے میں پڑ سکتا ہے تو آہستہ کہہ لیں، کوئی حرج کی بات نہیں. لیکن تلبیہ کہنا چاہیے بجائے اس کے کہ آپ اپنے موبائل میں مصروف رہیں، باتوں میں لگے رہیں یا کسی اور کام میں مصروف رہیں. ایک مرتبہ آپ نے میقات کراس کر لی تو آپ میقات کے کراس کرنے کے بعد سے حج یا عمرہ کر لینے تک مسلسل آپ تلبیہ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، یہ آپ کہتے رہیں گے. تلبیہ کہنے سے پہلے ایک آپ اللفظ کہیں گے، لبیک اللہم عمرہ اگر آپ عمرہ کرنا چاہ رہے ہوں، لبیک اللہم حجن اگر آپ حج کرنا چاہ رہے ہوں، لبیک اللہم عمرۃ وحجن اگر آپ حج قران کے لیے حج عمرے کو ملا کے کرنا چاہ رہے ہوں. تو الحمدللہ یہ الفاظ آپ ابتدا میں کہہ کر کے کہ اللہم لبیک حجتن اللہم لبیک عمرتن، یہ آپ کہہ لے کے اس کے بعد تلبیہ شروع کر دیں گے. اور اسی طریقے سے تلبیہ کہتے ہوئے اگر کسی اور کی طرف سے آپ حج کر رہے ہوں تو آپ کہیں اللہم لبیک عمرتن عن فلان، اے اللہ لبیک اللہم عمرہ فلان کی طرف سے. کسی کا حج بدل آپ کر رہے ہوں، کسی کا بدل عمرہ آپ کر رہے ہوں، تو یہ آپ کہیں گے. اور اسی طریقے سے احرام کے وقت عام طور پر لوگ دو رکعت نماز کا اہتمام کرتے ہیں، احرام کے لیے کوئی نماز الگ سے خاص نہیں ہے، احرام کی کوئی دو رکعت نہیں ہے. جیسے تحیت المسجد دو رکعت ہوتی ہے، فجر کی دو رکعت سنت ہے، مغرب کی دو رکعت سنت ہے، ویسے احرام کی دو رکعت سنت ایسے کوئی سنت نہیں ہے، ایسی کوئی سنت نہیں ہے. تو احرام کی حالت میں جب آپ داخل ہو رہے ہوں غسل کر لیں، اگر موقع میسر نہ ہو، تکلیف میں ہو، مشکل ہوتی ہے، تو بغیر غسل کے آپ احرام کر لیں، احرام باندھ لیں، کپڑے بدل لیں، کوئی حرج کی بات نہیں انشاءاللہ تعالی. تو یہ احرام کا آپ مسئلہ جب حل کر لیں تو وہ دو رکعت پڑھ کے عام طور پہ جو کیا جاتا ہے اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. ہاں اگر آپ مدینے سے عمرہ کر رہے ہوں، ذوالحلیفہ وادی میں آپ آئیں، تو وہ ایک میقات ایسی ہے جو خاص ہے کہ وہاں پر اللہ کے نبی کو نماز پڑھنے کا حکم ملا تھا. وہاں پر اللہ کے نبی کو جبریل نے آ کر کہا تھا صلی فی ھذا الوادی المبارک، اس مبارک وادی میں دو رکعت پڑھ لو. تو صرف اس میقات میں دو رکعت سنت ہے، اس کے علاوہ احرام کے لیے کوئی الگ سے کوئی خاص سنت بیان نہیں کی جاتی. اب ایک مرتبہ آپ احرام میں داخل ہو جائیں تو آپ احرام ہی کی حالت میں رہیں گے. کب تک؟ جب تک کہ آپ مکمل اپنے اس واجب فریضے سے فارغ نہ ہو جائیں، حج یا عمرہ. جب ایک مرتبہ احرام میں داخل ہو جائیں تو جیسے میں نے کچھ باتیں تو بیان کر دی، کچھ چیزیں آپ پہ حرام ہو جاتی ہیں کرنا. احرام کی حالت میں آپ کو یہ نہیں کرنا چاہیے، وہ نہیں کرنا چاہیے، وہ نہیں کرنا چاہیے، کچھ چیزیں آپ کے لیے ہوتی ہیں. جیسے شیخ ابن باز رحمہ اللہ سے جب پوچھا گیا کہ محرم کن چیزوں سے بچے گا، حالت احرام میں آدمی جب آ جائے تو کیا اسے نہیں کرنا چاہیے، تو مختصر انداز میں شیخ ابن باز رحمہ اللہ نے کہا کہ 9 چیزیں ہیں جس سے محرم کو بچنا ہے، پرہیز کرنا ہے. فرمایا کہ وہ آدمی اپنے بال نہیں کاٹے گا، بدن کی کوئی بھی بال ہو، بال نہیں کاٹے گا، ناخن نہیں کاٹے گا، خوشبو استعمال نہیں کرے گا، بال نہیں کاٹے گا، ناخن نہیں کاٹے گا، خوشبو استعمال نہیں کرے گا، اور بدن کے حساب سے سلا ہوا کپڑا نہیں پہنے گا، اور اسی طریقے سے اپنے سر کو نہیں ڈھانکے گا، شکار نہیں کرے گا، شکار کرنا حرام ہے حالت احرام میں، شکار نہیں کرے گا،
بیوی سے ہم بستری نہیں کرے گا، بیوی سے ہم بستری شریعت میں حرام ہے. اور اسی طریقے سے وہاں پر کوئی لڑکی اچھی دکھ جائے وہ حالت احرام میں ہو یا حالت احرام میں ہو، رشتہ کر دے، نکاح کر دے، اور حالت احرام میں، حالت احرام میں نکاح بھی نہیں کیا جائے گا، رشتے بھی نہیں بھیجے جائیں گے. ذہن میں رکھ لیں آپ، حلال ہونے کے بعد کرنے کوئی حرج نہیں، لیکن حالت احرام میں رشتے نہیں کیے جاتے. اور اسی طریقے سے اپنی بیویوں سے بغل گیر ہونا، اپنی بیویوں سے بوسو کنار کرنا، اپنی بیویوں کے ساتھ لپٹ کر کے رہنا، ان چیزوں سے بھی حالت احرام میں پرہیز کرنا چاہیے، بہتر ہے. ان چیزوں کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے مختلف احادیث میں وارد ہے. اس کو ایک اور انداز سے ہم بولیں گے تو مردوں اور عورتوں دونوں کے لیے کچھ چیزیں حرام ہیں، دونوں نہیں کریں گی. سر کے بال دونوں نہیں کاٹیں گے حالت احرام میں، یا بدن کے بال دونوں نہیں کاٹیں گے حالت احرام میں، مرد ہو کہ عورت ہو. ناخن نہیں کاٹیں گے، نہ مرد ناخن کاٹے گا نہ عورتیں اپنے ناخن کاٹیں گے حالت احرام میں، دونوں کے لیے منع ہے. اسی طریقے سے کپڑا ہو کہ بدن ہو، حالت احرام میں آ جانے کے بعد نہ عورت خوشبو لگائے گی نہ مرد خوشبو لگائے گا. حالت احرام میں آپ ہو خوشبو استعمال نہ کریں، اور جو احرام لے کے جائیں آپ اس کو پہلے سے ہی اس کے اندر پرفیوم وغیرہ مار کے رکھے ہوں، اس سے پرہیز کریں، اس سے پرہیز کریں، کیونکہ حالت احرام میں وہ چیزیں پہننا منع ہے، اور ایسے کپڑے پہننا منع ہے جس پر خوشبوئیں لگی ہوئی ہوتی ہیں، تو وہ چیز منع ہے. ہاں دھلا ہوا کپڑا ہو جس سے آپ نے دھویا ہے، اس پہ اچھی خوشبو تھی اس ڈٹرجنٹ میں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن قصدن خوشبوئیں استعمال نہیں کی جانی چاہیے. اور اسی طریقے سے اس میں ایک چیز کا اور خیال کریں، لوگ خامخواہ تکلف کرتے ہیں، لوگوں کو عادت ہے شیمپو سے نہانے کی، صابن سے نہانے کی، تو شیمپو اور صابن کا مسئلہ ہے، جو چاہے شیمپو استعمال کر لیں، جو چاہے صابن استعمال کر لیں، شیمپو اور صابن ہو، بہت زیادہ بھڑکیلی خوشبو نہ ہو. شیمپو شیمپو ہوتا ہے خوشبو نہیں ہوتی، صابن صابن ہوتا ہے خوشبو نہیں ہوتی، استعمال کرنے میں کوئی حرج نہیں. اگر کوئی احتیاطاً ایسے شیمپو یا ایسے خوشبو استعمال کرتا ہے، ایسے صابن استعمال کرتا ہے جس میں خوشبو نہیں ہے، تو اچھی چیز ہے، اچھی بات ہے. تکلف کرتے ہوئے خامخواہ اپنے آپ کو پریشان کرتے ہوئے پریشان ہو جانا اور شیمپو استعمال نہیں کرنا، بدن پہ صابن نہیں لگانا، ان تکلفات کی ضرورت نہیں ہے. صابن میں اگرچہ صابن ہی ہے، ہلکی سی خوشبو ہوتی ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اسی طریقے سے بالوں کے جہاں تک نکالنے کا مسئلہ ہے، سر کھجا رہا ہے، سر کھجانے مثال کے طور پر، اگر کھجائیں گے تو بال جھڑ جائیں گے، سر نہ کھجائیں، کوئی حرج کی بات نہیں، سر کھجا رہا ہے سر کھجا لیں. عورتیں اگر سر کھول کر کے دوبارہ چوٹی ڈالنا چاہتی ہیں کنگھی کر کے، کوئی حرج کی بات نہیں، کنگھی کرنے میں کچھ بال نکل جاتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں، جان بوجھ کے تھوڑی کوئی نکالتا ہے بال کھینچ کر کے، ایسے تو نہیں ہوتا ہے، تو کچھ بال جھڑ جاتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی ان تمام میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اور جیسے میں نے کہا مرد عورتوں کے لیے نکاح چاہے مرد ہو کہ عورت ہو، یہ شریعت میں مکمل ناجائز ہے. اسی طریقے سے مردوں عورتوں دونوں کے لیے ناجائز ہے کہ حالت احرام میں ایک دوسرے سے بوسو کنار ہوں یا پھر ایک دوسرے سے بغل گیر ہوں، اس سے پرہیز کرنا چاہیے، بچنا چاہیے. اور مردوں عورتوں دونوں کے لیے جماع حرام ہے، ہم بستری دونوں کے لیے ناجائز ہے. اور کوئی بھی خشکی کے شکار ان کے لیے ناجائز ہیں، وہ نہیں کریں گے. مردوں کے لیے جو خاص ہیں، جو عورتیں کر سکتی ہیں، مرد اپنے بدن کے حساب سے بنا ہوا کپڑا نہیں پہنیں گے، عورتیں پہن سکتی ہیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. مرد اپنے سر کو ڈھانک نہیں سکتے، عورتیں اپنے سر کو ڈھانک کے رکھیں گی، یہ عورتوں کے لیے اس میں چھوٹ ہے. اگر اس پہ کوئی اونچ نیچ ہو جاتی ہے، اس میں کوئی اونچ نیچ ہو جاتی ہے، تو جیسا میں نے کہا پریشان نہ ہوں، علماء سے دریافت کریں، علماء سے دریافت کر لیں، کوئی نہ کوئی راستہ ضرور نکل آئے گا. جیسے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ہوا یہ کہ ایک آدمی کے سر میں اتنی جوئیں بھر گئی تھیں کہ جھکتے تو سر سے جوئیں ٹپک رہی تھیں، گر رہی تھیں، اللہ کے نبی کو پتا چلا، اللہ کریم نے کہا کہ ان سے کہو کہ اپنا سر مڑوا دیں، جوؤں کی تکلیف کہاں تک برداشت کریں گے، سر مڑوا دیں، اب اس کے بدلے میں ایک وہ قربانی پیش کر دیں، ایک دم پیش کر دیں. تو الحمدللہ سہولتیں ہیں. کوئی مسئلہ ہو تو علماء سے دریافت کریں، ہندوستانی جو علماء ہیں ان کے نمبر لے کے جائیں، وہاں پر جو علماء میسر ہیں ان کے نمبر لے کے رکھیں. وقت ضرورت انٹرنیشنل کال آج کل سستی بھی ہے بلکہ فری بھی ہے، تو اس کا استعمال کرتے معاملات کو حل کر لیں.
تو یہ معاملہ ہوا احرام سے متعلق، مواقیت سے متعلق اور محظورات احرام سے متعلق. اب جہاں تک عمرے کا مسئلہ ہے، آپ حالت احرام میں ہیں، جدہ آپ پہنچے، وہاں سے کافی وقت لگ جاتا ہے مکہ پہنچنے کے لیے، خاص طور پر حج کے ایام میں کافی بھیڑ ہوتی ہے، کئی لوگ تھک جاتے ہیں، خاص طور بزرگ وغیرہ ہوں، بیمار ہوں، تھک جاتے ہیں، تو وہ لوگ اطمینان سے جدہ میں اتریں، اپنے معلم کے ساتھ اپنی گاڑی میں سوار ہو کر کے اپنے سکن کو پہنچیں، اپنے ہوٹل کو پہنچیں، آرام کر لیں اطمینان سے، چستی پیدا ہو جائے بدن میں، نہانا چاہیں نہا لیں الحمدللہ، کوئی فرق نہیں پڑے گا، احرام نکال کر کے نہا لیں کوئی حرج نہیں، عورتیں نہا لیں کوئی حرج نہیں، فریش ہو جائیں، کھا لیں پی لیں، سو کر کے اٹھیں، اسی دن عمرہ کرنے کا دل کرتا ہو اسی دن عمرہ کر لیں، یا اس دن عمرہ کرنے کے بجائے آپ چاہتی ہیں کہ رات سو کر کے دوسرے دن احرام باندھ کر کے آپ عمرہ کریں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں، آپ دوسرے دن بھی عمرہ کر سکتی ہیں، تو انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں. آپ مکہ پہنچ جائیں تو مکہ پہنچنے کے بعد جلد بازی نہ کریں، اطمینان سے، پوری چستی کے ساتھ، پورے شوق کے ساتھ، جب چستی آپ کو ہو، سستی کے حالات میں پریشان ہو کر کے جا کر کے عمرہ کرنے کے بجائے اطمینان سے آپ جا کر کے عمرہ اپنا شروع کریں، انشاءاللہ اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اور عمرے کا طریقہ یہ ہے کہ عمرے میں دو ارکان ہوتے ہیں، ایک ہے طواف، دوسرا ہے سعی. طواف اور سعی، آپ جیسے ہی مکہ میں داخل ہوں، مسجد حرام میں آپ داخل ہوں، تو بہتر ہے کہ جیسا میں نے کہا چستی کے حالت میں نہا دھو کے فریش ہو کر کے جائیں، یہ آپ کے ذہنی حالت کے لیے، بدنی حالت کے لیے ہر اعتبار سے آپ کے لیے مفید ہوگا، بہتر رہے گا آپ یہ اگر کر کے جاتے ہیں تو. تو دیکھیے آپ جیسے ہی مکہ پہنچیں گے، کعبہ میں جائیں گے، کعبے پہ آپ پہ نظر پڑے گی، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دعا ثابت ہے، آپ دعا کر لیں، اللہ سے کچھ مانگ لیں، کوئی حرج کی بات نہیں ان شاء اللہ تعالیٰ. اس کے بعد آپ کا عمرہ وہیں سے جا کر کے شروع ہوتا ہے، آپ سیدھے حجر اسود کو پہنچیں گے. حجر اسود جو کہ چار کناروں میں سے ایک کنارہ ہے، مغرب کے بعد شیخ صابر حفظہ اللہ آپ کو تمام تفصیل سے دکھائیں گے کہ کہاں کیا کیسے ہوتا ہے. حجر اسود آپ پہنچ کر کے، مرد حضرات ایک بات کا خیال رکھیں کہ وہ اپنے اوپری کپڑے کو اس حصے کو کھولتے ہوئے نیچے سے کر لیں، یہاں سے پہن لیں اس کو، یہ حصہ ڈھکا رہے گا، یہ حصہ کھلا رہے گا، یہ مردوں کے ساتھ خاص ہے صرف. اور کب کرنا ہے ان کو؟ جب طواف شروع ہو رہا ہے تب. بعض لوگ یہیں سے پہن کے جاتے ہیں، یہیں سے نیچے سے پہن لیتے ہیں، یا پورا مکہ ویسے پہن کے گھومتے رہتے ہیں، نہیں. یہ کب ہے؟ جب آپ طواف شروع کر رہے ہوں تو اس وقت آپ کو اس کا خیال کرنا چاہیے کہ آپ طواف شروع کر رہے ہوں تو سیدھے کاندھے کو کھلا رکھیں، بغل کے نیچے سے آپ کپڑا لے لیں. اور مکہ میں داخل ہوتے ہوئے غسل کرنا ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے، اگر کوئی غسل کر لیتا ہے تو بڑی اچھی بات ہے، بڑی اچھی بات ہے. اور جب وہ چلے جائیں، طواف جب کر رہے ہیں، عمرے کا طواف ہو یا سیدھے حج کر رہے ہو، تو طواف قدوم ہوتا ہے، تو حجر اسود کو جا کر کے اگر آپ کی طاقت ہے، جو کہ بہت مشکل ہے الا ماشاء اللہ، حجر اسود تک پہنچ کر اپنے ہونٹوں سے آپ بوسا دیں، اس کے بعد آپ کا طواف شروع ہوگا. طواف شروع کرتے ہوئے بوسا دے کر کے بسم اللہ اللہ اکبر، بسم اللہ اللہ اکبر، آپ وہاں سے شروع کریں گے طواف. یہ حصہ جو آپ ڈھکے ہوئے ہیں کعبے کی طرف ہوگا، یہ حصہ آپ کا کعبے کے اس طرف ہوگا، کعبے کے اگینسٹ سائڈ ہوگا، اپوزٹ سائڈ ہوگا، اور آپ وہاں سے شروع کریں گے. اگر آپ بوسا نہیں دے سکتے، قریب پہنچ سکتے ہیں تو پہنچ کے اپنے ہاتھ سے حجر اسود کو چھو لیں، پھر ہاتھ کو آپ بوسا دے لیں، یا چادر پھینک کر کے آپ اس چادر کو بوسا دے لیں. یہ سب بڑی مشکل چیزیں ہیں، ان سب کو آپ پرہیز کریں، بچیں، دور سے ہی آپ کو بڑی مشکل سے جگہ ملے گی، تو آپ دور ہی سے صحیح ہاتھ اٹھا کر کے بسم اللہ اللہ اکبر، صرف ایک ہاتھ اٹھائیں، اشارہ کریں، اور آپ بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر کے وہاں سے آپ طواف شروع کریں گے. اور طواف شروع کرتے ہوئے آپ ایک چیز کا خیال رکھیں کہ پہلے تین چکر آپ کو دوڑنا ہے، تیز دوڑنے، جاگنگ جیسے کی جاتی ہے ہلکے سے، ویسے آپ کو دوڑنا ہے،
اور یہ بھی بڑی مشکل سے ہی ملتا ہے. کرنے والے الحمدللہ جن کو سنت کی پابندی کا التزام ہوتا ہے وہ کر لیتے ہیں. اگر بھیڑ بہت ہو تو کم سے کم آپ چلتے ہوئے ہی ایکشن تو کر سکتے ہیں, جیسے آپ جاگ کر رہے ہیں, جیسے آپ جاگنگ کر رہے ہیں ویسے آپ ایکشن تو کر سکتے ہیں. ایکشن آپ کرتے ہوئے تھوڑا سا اپنے ہاتھوں کو ہلاتے ہوئے, پیروں کو حرکت دیتے ہوئے, جیسے آپ جاگ کر رہے ہیں ویسے کریں. کھلا مل جائے تو آپ کھلے میں سے جاگ کرتے ہوئے تین چکر آپ کر لیں, تین چکر جاگنگ کرتے ہوئے آپ کو کرنا ہے, اور یہ حصہ آپ کا پورے طواف میں کھلا رہے گا. پہلے طواف میں, عمرے کے طواف میں یہ ساتوں چکر میں کھلا رہے گا. تین چکر آپ جاگ کرتے ہوئے کریں گے. درمیان میں آپ جو چاہے دعا پڑھ لیں, کوئی حرج کی بات نہیں. تلاوت کر لیں, کوئی حرج کی بات نہیں. بات چیت نہ کریں, موبائل سے نہ کھیلیں, آپ بڑی افضل جگہ ہیں. لیکن آج کل لوگ چونکہ بکثرت جا آ رہے ہیں اور یہ کھلونا ان کے ہاتھوں میں ہے, تو عام طور پر کھیلتے بہت ہیں, سیلفیز لیتے ہوئے, فلاں کرتے ہوئے, ان سب سے پرہیز کریں. شرعاً تصویر حرام ہے, اس کا آپ خیال رکھیں. چاہے موبائل سے کی تصویر کیوں نہ ہو, شرعاً تصویر حرام ہے, الا یہ کہ آپ کی ضرورت ہو, جیسے پاسپورٹ بنانا ہے, آئی ڈی بنانا ہے, یا پھر کوئی اور مسئلہ ہو تبھی جائز ہے, ورنہ شرعاً تصویر حرام ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. چاہے موبائل کی تصویریں بھی کیوں نہ ہو, اس سے آپ پرہیز کریں. تین چکر آپ تھوڑا سا جاگ کرتے ہوئے کریں, جو چاہے دعا کریں. حجر اسود جس کونے سے, جیسے یہ حجر اسود ہے, یہاں سے آپ نے طواف شروع کیا ہے, تو آپ جب تیسرے کونے کو پہنچیں گے تو تھرڈ کونے سے حجر اسود کے کونے تک آپ کو ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ وقنا عذاب النار, یہ آپ کو دعا پڑھنی ہے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ, تیسرے کونے سے چوتھے کونے تک. اور تیسرے کونے سے تعلق سے متعلق یہ ہے کہ یہ رکن یمانی ہے. یہ کنارہ آپ کو ملے گا کہ یہاں پر بھی کعبے سے پردہ ہٹایا گیا ہوگا, تو وہاں پر آپ چھو سکتے ہیں, چھو لیں گے. اس کے مقابلے حجر اسود کے کونے کے مقابلے بھیڑ یہاں پہ کم ہوتی ہے, اس کو آپ چھو سکتے ہو تو چھو لیں. اگر نہیں چھو سکتے تو وہاں پہ اشارہ وشارہ کچھ نہیں ہے, نہ اللہ اکبر ہے, آپ صرف یہاں سے گزر جائیں بس. اس سے گزرتے ہوئے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ, تین چکر آپ کے ہوئے, چوتھا تین چکر دوڑتے ہوئے ہو گئے, چوتھا پانچواں چھٹا ساتواں آپ ایسے چکر لگائیں. لیکن جب بھی آپ اس جگہ پہنچیں گے, چھو سکتے ہوں چھو لیں, نہ چھو سکتے ہوں ایسے گزر جائیں, کوئی اشارہ نہ کریں. جب حجر اسود کے پاس آپ پہنچیں گے, ہر چکر پہ, ہر نئے چکر پہ آپ کو اللہ اکبر کہنا ہے. بسم اللہ آپ نے ابتدا میں کہہ لیا, یہاں پہ صرف آپ کو اللہ اکبر کہنا ہے, ہاتھ اٹھا کر کے اللہ اکبر. دوسرا چکر آپ نے شروع کیا, اللہ اکبر, تیسرا اللہ اکبر, چوتھا اللہ اکبر, پانچواں چھٹا ساتواں, سات چکروں پر آپ کو ہر چکر کی ابتدا میں اللہ اکبر آپ کو کہنا ہے, ہاتھ اٹھا کے اشارہ کرنا ہے. اور لوگ ہاتھ اٹھا کے اس کو بوسا دیتے ہیں, بوسا اس وقت دیں گے جب ٹچ ہوگا اس کو, جب حجر اسود کو ٹچ ہوگا تب بوسا دیں گے, ٹچ نہ ہو تو بوسا دینے کی ضرورت نہیں ہے, صرف اللہ اکبر کہتے ہوئے آپ وہاں سے نکل جائیں گے. تو سات چکر آپ کے مکمل ہو گئے تو آپ کا طواف تقریباً مکمل ہے. اس کے بعد آپ کو کرنا یہ چاہیے کہ آپ جو مقام ابراہیم ہے, حجر اسود کے بعد آپ کو دیکھے گا ایک گولڈن بنا ہوا پلر جیسا ہے, اس کے پیچھے چاہے جتنا کیوں نہ ہو دو رکعت آپ کو پڑھنے ہیں, جو طواف کی دو رکعت ہے, جس میں سورہ کافرون, دوسرے میں سورہ اخلاص, قل یا ایھا الکافرون قل اللہ احد, آپ کو پڑھنا ہے. وہاں جگہ بڑی مشکل سے آپ کو ملے گی. تو میری رائے یہ ہے کہ آپ مطاف میں, صحن میں نماز نہ پڑھیں, مسجد میں چلے جائیں. آپ مسجد کے جہاں بھی نماز پڑھ لیں آپ کی نماز صحیح ہے, دو رکعت نماز پڑھنی ہے. بلکہ حضرت عمر سے یہاں تک آتا ہے کہ وہ مسجد سے نکل کر کے, مکہ سے نکل کر کے, حرم ہی میں رہ کر کے, انہوں نے مکہ میں رہ کر انہوں نے دو رکعت نماز پڑھی تھی مسجد حرام سے باہر جا کر کے. تب بھی ہو سکتا ہے, کوئی حرج کی بات نہیں, لیکن آپ اطمینان کے ساتھ اس جگہ کو چھوڑ کر کے مسجد کے حصے میں جا کر کے جہاں آپ کو میسر ہو سکے دو رکعت نماز پڑھ لیں. کافرون اخلاص آپ کو پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ کو زمزم کے کنویں پر جا کر کے, اب تو کنواں نہیں ہے, جہاں بھی زمزم آپ کو ملے زمزم آپ خوب پئیں, سنت ہے پینا زمزم, اور کچھ پانی لے کر کے سر پہ بھی ڈال لیں, یہ بھی سنت ہے. عورتیں ہوں کہ مرد ہوں, زمزم خوب پیٹ بھر کے پئیں, اپنے سر پہ تھوڑا سا زمزم کا پانی ڈال لیں, وہ ڈال کر کے اس کے بعد ان کو جانا ہے حج عمرے کا دوسرا رکن سعی کرنے کے لیے. سعی کرنے کے لیے جاتے ہوئے حجر اسود کو ہاتھ دکھاتے ہوئے نکل جائیں. بوسا دے سکتے ہوں بوسا دیں, بوسا نہیں دے سکتے
ہاتھ دکھاتے ہوئے اشارہ کرتے ہیں آپ وہاں سے نکل جائیں. یہ نبی کریم علیہ السلام سے ثابت ہے. اللہ کے نبی جب مکمل دو رکعت کرنے کے بعد پانی پینے کے بعد صفا مروہ پر جاتے تو جاتے ہوئے حجر اسود کو بوسہ دیتے ہوئے جایا کرتے تھے. میسر ہو تو ٹھیک ہے ورنہ ہاتھ دکھاتے ہوئے آپ چلے جائیں, کوئی حرج کی بات نہیں. سعی آپ کی شروع ہوتی ہے تو آپ جب سعی کے لیے سب سے پہلے صفا پہ آپ پہنچیں گے, صفا پہاڑی پہ. وہاں پہ آپ پہنچتے ہوئے ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ فمن حج البیت واعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بهما ومن تطوع خیرا فان اللہ شاکر علیم, یہ آیت آپ پڑھ لیں. پھر ابدؤ بما بدا اللہ به, بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ میں وہیں سے شروع کر رہا ہوں جہاں سے اللہ نے شروع کیا. مروہ سے نہیں, صفا سے. ان الصفا والمروہ, اللہ نے صفا کا ذکر پہلے کیا, مروہ کا بعد میں کیا, تو ہم صفا سے شروع کریں گے, مروہ بعد میں جائیں گے. تو صفا پہ چڑھ جانے کے بعد آپ جا کر کے وہاں پہ کعبے کی طرف پلٹ جائیں, کعبے کی طرف آپ پلٹ جائیں. کعبے کی طرف پلٹ کر کے آپ دعائیں وہاں پہ آپ کو کرنی ہے ہاتھ اٹھا کر کے. وہ دعائیں آپ کو کتابوں میں لکھی ہوئی ملیں گی, سب کے پاس کتابیں عام طور پہ ہوتی ہیں, جس میں لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ, اور تین مرتبہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ سب دعائیں تفصیل سے جو آپ کے پاس کتابوں میں ہوں گی اس کا خیال رکھیں. وہ ان دعاؤں کو پڑھیں ایک مرتبہ, اس کے بعد جو دعا اللہ سے مانگنی ہو آپ مانگیں, اپنے گھر کے لیے, اپنے آپ کے لیے, اپنے رشتہ داروں کے لیے, اپنی دنیا آخرت کے لیے. پھر آپ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ, یہ دعا پڑھیں. پھر آپ جو چاہے اللہ سے مانگیں, کثرت سے آپ مانگیں قبلہ رخ ہو کر کے. پھر اس کے بعد آپ پھر دوبارہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ, یہ آپ پڑھیں. اس کے بعد آپ نکل کر کے چلے جائیں. تو گویا تین مرتبہ آپ نے دعا پڑھی, دو مرتبہ آپ نے دعا مانگی, تین مرتبہ آپ نے دعائیں پڑھی ہیں, تین مرتبہ آپ نے دعا مانگی ہے. تو وہ کرتے ہوئے آپ پھر وہاں سے مروہ کی طرف نکلیں گے. خوب دعا کریں. صفا پر ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا سنت ہے. ہاتھ اٹھا کے اللہ سے دعا مانگیں, کعبہ کو دیکھتے ہوئے آپ اللہ سے دعا مانگیں. جب مروہ کی طرف جائیں گے تو آپ کو گرین لائٹس کی ایک لمٹ دکھائی دے. گرین لائٹس ایک جگہ سے شروع ہو کے ایک جگہ ختم ہوگی, اس کے درمیان آپ کو بھاگنا چاہیے. مرد ہو کے عورت اپنی طاقت کے حساب سے دوڑیں, تھوڑا سا دوڑیں. بعض علماء کہتے ہیں عورتوں کو دوڑنے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ دوڑنے کی سنت عورت ہی سے ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی حاجر وہاں دوڑی تھی پانی کی تلاش میں, انہی کی سنت ہے. تو کہتے ہیں کہ عورتوں کو دوڑنا چاہیے. الحمدللہ مرد ہو کے عورت اس دو علماء کے درمیان دوڑیں, وہاں پہنچیں, مروہ پہ چڑھیں, کعبہ رخ کی طرف رخ کریں. جو یہاں کیا وہی آپ وہاں کریں گے, جو آپ نے یہاں کیا وہی آپ وہاں کریں گے. دعائیں کریں گے, یہ دعائیں پڑھیں گے, خوب لمبی دعائیں مانگیں گے. کوشش کریں دعائیں مانگنے کی, پولیس بھگا رہی ہوئی آپ کو کیونکہ بھیڑ کافی جمع ہو جاتی ہے, لیکن سنت پر عمل کرنے کی کوشش کریں. تین مرتبہ دعا پڑھ کے دعا مانگ کے آپ وہاں سے نکلیں. آپ پھر جا رہے ہیں صفا کی طرف, پھر آپ کو دو لمٹس ملیں گی گرین لائٹس کی, پھر آپ کو بھاگنا ہے, پھر صفا پہ آپ کو چڑھنا ہے. سیکنڈ ٹائم صفا پہ چڑھتے ہوئے ان الصفا والمروہ پڑھنے کی ضرورت نہیں, یہ اسٹارٹنگ میں آپ نے پڑھا ہے صرف. پھر چڑھیں, قبلہ رخ ہوں, تین مرتبہ دعا, تین مرتبہ دعائیں مانگیں, پھر واپس آئیں مروہ, پھر صفا جائیں, پھر مروہ آئیں. ہر مرتبہ صفا اور مروہ پہ آپ کو دعائیں کرنی ہیں, جو دعا اللہ کے نبی سے ثابت ہے. اللہ سے خوب مانگنا ہے آپ کو, اس دو گرین لائٹ سے آپ کو بھاگنا چاہیے. ٹھیک ہے, تو اس طریقے سے آپ کی صحیح شروع ہوتی ہے صفا سے, ختم ہوتی ہے مروہ پہ, سات چکر. بعض لوگ غلط فہمی سے جا کر آنے کو ایک چکر مانتے, نہیں, جانا ایک چکر ہے, آنا دوسرا چکر ہے. جانا ایک چکر, آنا دوسرا چکر. تو سٹارٹ ہوتا ہے صفا سے اور ساتواں چکر ختم ہوتا ہے مروہ پہ جا کر کے. مروہ کے آپ کو رائٹ سائڈ ہی ایک دروازہ ملے گا, وہاں پہ بہت سے لوگ ہوں گے بال کاٹتے ہوئے, تو آپ وہیں پہ بال کاٹنا چاہیں کاٹ لیں, تھوڑا سا آگے دکانیں بھی ہیں. یا نہیں تو آپ اطمینان سے اپنے روم نکل کے آ جائیں, جہاں پہ آپ کے روم ہو وہاں پہ الحمدللہ حجام شاپ بہت سی ہیں, بہت سے ہیئر سیلونس ہیں, وہاں پہ جا کر کے آپ اگر حج کے لیے گئے ہیں, عمرے کے بعد آپ کو حج فوری کچھ دنوں میں کرنا ہے, تو سر کے بال کٹوا لیں, کٹنگ کروا لیں.
اگر عمرے کے بعد حج کے لیے کافی لمبا وقت ہے یا صرف عمرہ کر رہے ہیں یا صرف حج کر رہے ہوں تو ایسی صورت میں آپ سر منڈوا لیں، سر منڈوانا افضل ہے، بال کٹوانا یہ جائز ہے۔ تو جس کو حج سامنے ہے تاکہ کچھ بال باقی رہیں سر پہ، تو ان کے لیے چاہیے کہ وہ صرف کٹنگ کروا لیں، اس کے بعد وہ دوبارہ جب حج کر لیں گے تو حلق کر سکتے ہیں۔ تو اس طریقے سے جا کر کے آپ کا عمرہ مکمل ہوتا ہے۔ عورتوں مردوں کے احکام بالکل دونوں سیم ہیں۔ طواف وضو کی حالت میں کرنا چاہیے، وضو کی حالت میں طواف کریں۔ ایک قول یہ بھی ہے کہ وقت ضرورت اگر کوئی وضو کے بغیر بھی طواف کر لے تو طواف ہو جائے گا، لیکن افضل یہ ہے کہ آپ وضو کے ساتھ طواف کریں۔ سعی جو ہوتی ہے صفا مروہ کے درمیان، یہ بغیر وضو کے بھی ہو سکتی ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ جہاں تک عورتوں کے بال کاٹنے کا مسئلہ ہے، تو عورتوں کے لیے بال کاٹنے کا حکم یہ ہے کہ وہیں پر ٹھہرے ٹھہرے وہ اپنی چوٹی کا نچلا حصہ پکڑ کر کے ایک انچ کے برابر قینچی لے کے بال کاٹنے چلے گا، یا وہاں سے اپنے گھر پہ آ جائیں، گھر پہ آ کر کے اس کے بعد اپنے روم پہ آ کر کے ایک انچ کے اتنے بال کاٹ لیں، انشاءاللہ اس طریقے سے ان کا عمرہ مکمل ہو جاتا ہے۔ تو یہ طریقہ رہا عمرے کا جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے عمرے کا طریقہ ہمیں سکھایا ہے۔ طواف کرتے ہوئے کعبے کو چھونا، کعبے کو بوسے دینا، اس کے کپڑے کو پکڑنا، یہ دیوار چھونا، وہ چھونا، یہ سب چیزیں ثابت نہیں ہیں، کوئی چیز بابرکت نہیں ہے جب تک کہ اللہ نے اس کے اندر برکت نہ رکھی ہو۔ برکت والی صرف دو چیزیں وہاں پہ، ایک حجر اسود ہے جس کو آپ بوسا دیں گے تو اس کی فضیلت یہ ہے کہ آپ کے گناہوں کو چوس لیتا ہے، آپ کے گناہوں کو چوسنے کی طاقت اللہ نے اس کے اندر دے رکھی ہے، یہ چیز آپ ذہن میں رکھیں۔ اور وہی آپ دوسروں کو ڈھکیلتے ہوئے جا کر کے بوسا دے کے آئیں گے تو وہی اجر اسود قیامت کے دن اس کو اللہ ایک زبان دے گا اور آنکھیں دے گا، وہ دیکھ کر کے گواہی دے گا کہ اس نے اللہ ظلم کیا، دوسروں کو مار کے آ کے اس نے مجھے بوسا دیا تھا، وہ آپ کے خلاف گواہی دے گا۔ تو کسی کو دھکا اوکا نہ دیں، موقع ملتا ہے بوسا دیں، نہ دیں، کوئی حرج کی بات نہیں۔ اب اس کے بعد یہ جو حجر اسود کا کونا ہے مثال کے طور پر، اس کے فوری بعد دروازہ ہوتا ہے، اس کے فوری بعد دروازہ ہے۔ دروازے اور حجر اسود کے درمیان تقریباً سمجھیے اتنی جگہ ہے، اس دائز سے لے کر کے یہاں تک اتنی جگہ ہے، یہ جگہ ملتزم ہے۔ اس جگہ آپ کو موقع ملے تو آپ جائیں، اپنا سینہ لگا کر کے اس کو ٹھہریں، اپنا چہرہ اس کو لگائیں، وہاں ٹھہر کر کے دعا کریں، دعائیں زیادہ قبول ہو سکتی ہیں۔ لوگ صرف دروازے پہ لٹکے رہتے ہیں، دروازوں کو پکڑے، دروازے سے کچھ نہیں ہونے والا ہے، دروازے پہ کوئی فضیلت نہیں ہے، نہ دروازے کی اس دہلیز میں کوئی فضیلت ہے۔ فضیلت ہے تو دروازے اور حجر اسود کے درمیان کا جو حصہ ہے یہ جگہ افضل ہے، آپ جا کر کے ٹھہریں، وہ جا کر کے دعائیں آپ کریں، اپنا بدن لگا کر کے آپ دعائیں کریں، دعاؤں کی قبولیت کے زیادہ امکانات ہوتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ اور عورتیں وہاں پہ نہ جائیں بہتر ہے، کیونکہ بہت زیادہ دھکم پیل ہوتی ہے، بہت زیادہ بدن سے بدن لگتے ہیں، بڑی پریشانیاں ہوتی ہیں۔ عورتیں اپنے سکون و اطمینان سے طواف و سعی کر کے اپنے عبادت میں، تلاوت میں، ذکر میں، اذکار میں، اس میں لگ جائیں، یہ ان کے لیے زیادہ بہتر اور زیادہ افضل ہے۔ مکہ میں رہتے ہوئے آپ کثرت سے طواف کریں، طواف آپ کو دنیا میں کہیں نہیں ملے گا، کثرت سے آپ طواف کریں، نماز کثرت سے پڑھیں، کیونکہ وہاں کی دو رکعت دوسری مسجدوں کی دو رکعت کے مقابلے ایک لاکھ گنا زیادہ بہتر ہے، سوائے مسجد نبوی کے۔ مسجد نبوی کی ایک نماز 1000 نمازوں کے برابر ہے، سوائے مسجد اقصیٰ کے، مسجد اقصیٰ کی ایک نماز 250 نمازوں کے برابر ہے دوسری مسجدوں کے، لیکن یہ ایک نماز مسجد حرام کی 1 لاکھ کے برابر ہے۔ اور مکے کی خاصیت یہ ہے کہ مکے میں آپ چاہے مسجد حرام میں نماز پڑھیں، چاہے آپ مکے کی آبادی میں کسی مسجد میں آپ نماز پڑھیں، گھر پہ نماز پڑھیں، انشاءاللہ آپ کو 1 لاکھ کا ثواب ملے گا، انشاءاللہ، چاہے فرض ہو، چاہے سنت ہو، چاہے نفل ہو، مکے کی نماز کا 1 لاکھ ثواب ہے، پورے شہر کی نماز کا، پورے شہر کی نماز کا انشاءاللہ تعالی۔ جبکہ مدینہ کی نماز کے تعلق سے یاد رکھیں، صرف مسجد نبوی میں آپ پڑھیں گے تو آپ کو 1000 کا ثواب ملے گا، مسجد نبوی سے ہٹ کر کے آپ باہر پڑھیں گے تو آپ کو یہاں کی نماز کا ثواب، وہاں کی نماز کا ثواب، دونوں برابر ہوگا۔ تو یہ ہوا عمرے سے متعلق۔ زیارت مدینہ سے متعلق مختصر میں آپ کو کہہ دیتا ہوں کہ زیارت مدینہ حج کا کوئی حصہ نہیں ہے اور نہ ہی عمرے کا کوئی حصہ ہے، لیکن وہاں تک آپ پہنچے ہیں تو کون اپنے آپ کو محروم رکھنا چاہے گا؟ مدینہ کی زیارت کرنا چاہتے ہیں تو آپ مدینہ کی زیارت اللہ کے نبی کی قبر کی زیارت کی نیت سے مت جائیے،
آپ مسجد نبوی کی زیارت کی نیت سے جائیے، کیونکہ کسی بھی جگہ زیارت کے لیے اگر عبادت کے طور پر نیت کر کے جا سکتے ہیں تو صرف تین جگہ ہے، ایک مسجد حرام ہے، دوسرا مسجد نبوی ہے، تیسرا مسجد اقصی ہے. اس سے ہٹ کر کے کسی بھی جگہ آپ عبادت کی نیت سے سفر کر کے نہیں جا سکتے. تو مسجد نبوی آپ جا رہے ہوں، نیت آپ اللہ کے نبی کی قبر کی زیارت کی کیے ہوں، تو یہ سنت کے خلاف ہے، سنت کے خلاف ہے. مسجد نبوی کی زیارت کی نیت سے آپ جائیں، جا کر کے آپ وہاں پر مسجد نبوی میں نماز پڑھیں، آپ کو ثواب ملے گا. تو جیسا میں نے کہا کہ مدینے کی زیارت کا حج اور عمرے سے کوئی تعلق نہیں ہے، ایک زائد چیز ہے، مل جائے تو ٹھیک ہے. اگر آپ پانچ دن مکمل کر کے مکہ سے سیدھے واپس گھر آ جاتے ہیں تو آپ کا حج بغیر کسی شک کے مکمل مقبول ہے انشاءاللہ تعالی، اگر آپ نے سنت کے مطابق حج اخلاص کے ساتھ ادا کیا ہو. مدینہ کی زیارت میں دیکھیں آپ، جیسا میں نے پہلے کہا کہ مسجد نبوی کی زیارت مقصود ہو پہلی چیز، اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کو وہاں پر پانچ جگہ کی زیارت سنت ہے، اس کے علاوہ چھٹی جگہ آپ نہ گھومیں. ہاں، اپنے تاریخی معلومات کے لیے، انٹرٹینمنٹ کے لیے ایسے ہی آپ جاتے ہیں، وہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن ثواب کی نیت سے صرف پانچ جگہ آپ جا سکتے ہیں. ایک مسجد نبوی ہے، دوسرا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر مبارک ہے، تیسرا بقیع قبرستان ہے، چوتھا مسجد قباء ہے، اور پانچواں شہداء احد جہاں پر مدفون ہیں وہ جگہ ہے. یہ پانچ جگہیں سنت سے ثابت ہیں. اس کے علاوہ قبلتین کو آپ جائیں، اس کے علاوہ سبع مساجد کو آپ جائیں، اس کے علاوہ مسجد غمامہ کو آپ جائیں، فلاں جگہ جائیں، فلاں جگہ جائیں، یہ سب سنت سے ثابت نہیں ہیں. صرف یہ پانچ جگہیں ثابت ہیں، مسجد نبوی ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام کی قبر مبارک ہے، اور تیسرا بقیع قبرستان ہے، چوتھا مسجد قباء ہے، اور پانچواں شہداء احد جہاں مدفون ہیں وہ جگہ ہے، احد کا میدان. یہ پانچ جگہ آپ زیارت کریں. اس کے علاوہ آپ اپنا اکثر وقت مسجد نبوی میں گزاریں، کیونکہ مسجد نبوی کی نماز کا آپ کو فائدہ ملے گا. وہاں کی ایک نماز دوسروں کے مقابلے 1000 گنا افضل ہے، 1000 گنا بہتر ہے. تو سب سے پہلے آپ مسجد نبوی جائیں. مسجد نبوی جانے پر آپ کا سب سے پہلا فریضہ ہے کہ 2 رکعت آپ تحیت المسجد پڑھ لیں، بیٹھ کے نماز پڑھیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. وہاں پر ایک روضہ ہے جہاں بالکل جہاں امام نماز پڑھاتے ہیں آج کل، اسی سے سٹا ہوا لگا ہوا ایک حصہ ہے جو اللہ کے نبی کے گھر کے بازو لگا ہوا ہے، جسے روضہ کہا جاتا ہے. تو وہاں پر آپ موقع ملے تو جائیں، موقع ملتا ہے الحمدللہ، لائن لگا کے جانا پڑتا ہے، لیکن وہاں پر نماز پڑھنے کی کوئی خاص فضیلت ہو ایسا کچھ نہیں ہے. بس یہ ہے کہ وہ جگہ جنت کی جگہ ہے، گویا وہ جگہ گویا جنت کی جگہ ہے، یہ اس کی فضیلت ہے. وہاں پر موقع ملے جا کر کے آپ 2 رکعت نماز پڑھ کے آئیں، ایسے ہی کوئی حرج کی بات نہیں ہے. تو مسجد نبوی میں یہ ایک عام آپ کام کر سکتے ہیں کہ وہاں پہ 2 رکعت پڑھ سکتے ہیں. پھر مسجد نبوی ہی میں اللہ کے نبی کی قبر ہے، ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہ، ان دونوں کی قبریں ہیں، ان کی زیارت آپ کریں. آپ گئے ہوں تو ایک مرتبہ آپ کر لیں، روزانہ نہ جائیں، کیونکہ درود آپ جہاں سے پڑھتے ہیں فرشتے پہنچاتے ہیں. آپ یہاں سے پڑھیں گے فرشتے پہنچائیں گے، وہاں سے پڑھیں گے فرشتے پہنچائیں گے، سامنے جا کر سلام کریں گے فرشتے پہنچائیں گے. جانے کی اجازت ہے، ایک مرتبہ آپ جائیں. جا کر کے سب سے پہلے آپ کو خانے بنے ہوئے ہوں گے، بتائیں گے آپ کو وہاں پہ سب سے پہلے اللہ کے نبی علیہ السلام کی قبر کی طرف کھلنے والا خانہ ہے، چھوٹا سا سوراخ ہے، گولڈن سوراخ، تھوڑا سا ہٹ کر کے ابو بکر صدیق، اس سے تھوڑا سا نیچے ہٹ کر کے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، ان تینوں کی قبریں ہیں. آپ جا کر کے وہاں پر لمبا ٹہرے نہیں، دعائیں نہیں کریں، کچھ نہیں کریں، ان کو سلام بھیجیں، ان کو سلام بھیجیں، ان کو سلام بھیجیں، درود پڑھ لیں، ابو بکر پر سلام، عمر پر سلام، آپ وہاں سے نکل جائیں فوری طور پر. وہاں پر ٹہرنا، دعائیں کرنا، بابر کا سمجھنا، ایسی کوئی چیز ثابت نہیں ہے. تو یہ 2 ہو گئی آپ کی، مسجد نبوی کی زیارت اور اسی طریقے سے قبر نبی علیہ السلام کی زیارت. اس کے بعد آپ صبح یا شام کے اوقات میں بقیع قبرستان کھلا رہتا ہے، تو جیسے یہ قبرستان ہے ویسے وہ قبرستان ہے، لیکن وہاں پر صحابہ دفن ہیں، بڑے بڑے علماء دفن ہیں، ائمہ دفن ہیں. آپ جائیں، جا کر کے جیسے یہاں پر جو دعائیں پڑھتے ہیں وہی دعائیں وہاں زیارت قبرستان کی آپ پڑھیں گے. ایک مرتبہ جا کے پڑھ کے آ جائیں. وہ ایک سے زیادہ مرتبہ جانا چاہتے ہیں تو جائیں، جا کے اپنی موت کو یاد کریں، ان کے حق میں دعا کریں، اپنے میتوں کے حق میں دعا کریں. الحمدللہ یہ 3 چیزیں ہوئیں. چوتھی چیز مسجد قباء کی زیارت. آپ کو اگر موقع ملے روز جا کے آئیں ایک مرتبہ، کوئی حرج نہیں، کیونکہ
اس کی فضیلت یہ ہے کہ آپ اگر اپنے گھر سے وضو کر کے نکل کے مسجد قباء میں دو رکعت فرض ہو کے سنت ہو، میں کہوں گا فرض نہ پڑھیں، وہاں پہ سنت پڑھ کے آئیں، فرض یہاں پڑھیں تاکہ آپ کو 1000 کا مکمل ثواب ملے، 20 کے اوقات میں جائیں، فجر سے ظہر کے درمیان کافی وقت ہے تب آپ جا کے آ جائیں، یا عصر سے مغرب میں کافی وقت ہے تب آپ جا کے آ جائیں، کوئی حرج کی بات نہیں، تو جا کر کے اگر کوئی دو رکعت وہاں پڑھ کے آتا ہے تحیت المسجد ہی صحیح یا کوئی سنت ہی صحیح، ایک عمرے کا مکمل ثواب اس کے لیے ہے، ایک عمرے کا مکمل ثواب اس کے لیے ہے۔ تو الحمدللہ مسجد قباء کی آپ زیارت کریں، الحمدللہ مسجد نبوی سے مسجد قباء تک فٹ پاتھ بنایا گیا ہے، پیدل بھی جا سکتے ہیں، تھکان ہوتی ہے جانے میں، رات میں جا کے آ جائیں کوئی حرج کی بات نہیں، جب دھوپ وغیرہ نہ ہو، یا پھر اسی پر سواریاں بھی چلتی ہیں جو بٹھا کے لے جاتی ہیں، جا کے آئیں، پیدل جائیں، جیسے بھی جائیں، کوئی حرج کی بات نہیں، جا کے آپ دو رکعت پڑھ کے آ جائیں، عمرے کا ثواب انشاءاللہ تعالی اللہ کے رسول نے اس پر وعدہ کیا ہے۔ ایک آخری چیز باقی رہ جاتی ہے زیارت مدینہ میں، وہ ہے شہداء احد کی زیارت، یعنی اللہ کے نبی علیہ السلام کے ساتھ جنگ احد میں 70 صحابہ کو شہید کر دیا گیا تھا، جس میں اللہ کے نبی کے سب سے شہید چچا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو سید الشہداء ہیں، ان کی بھی قبر وہاں پر ہے، تو جا کر کے وہاں پہ ان کو سلام کر کے آئیں، ان کو دعا دے کے آئیں۔ یہ پانچ چیزیں زیارت مدینہ میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہیں، اور یہ زیارت مدینہ کے آداب ہیں۔ جیسا میں نے کہا کہ زیارت مدینہ کا موقع مل جائے تو الحمدللہ، چاہے پہلے موقع ملے چاہے بعد میں موقع ملے، کوئی حرج کی بات نہیں، آپ کریں۔ مدینہ سے مکہ آنے کا دوبارہ آپ کو موقع مل رہا ہے تو ایک اور عمرے کا موقع آپ کو مل جائے گا، ایک اور عمرہ کر لیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان شرعی احکام کو ہمیں سمجھنے کی اور ان میں سے جو قابل عمل ہیں، واجب العمل ہیں، اس پر عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔